جس کو دیکھو در حیدر پہ چلا آتا ہے. بہت ہی خوبصورت شعر بھی تھے, بہت ہی خوبصورت انداز سے انہوں نے پڑھا بھی اور بہت ہی خوبصورت انداز سے آپ نے سنا بھی. یہ تمام باتیں ہیں. اور آئیے میں مولا علی کے ہی حوالے سے چار مصرے پیش کرتا ہوں. علامہ سروش صاحب, سروش محمود سروش استاد شاعر تھے, ان کے چار مصرے ہیں. لہٰذا فرمائیے گا, ایک سلوات بھیجیے, بڑا باواز بلند بھیجیے سلوات. بلکہ قمر جلالوی کو شامل کرتا ہوں پہلے. قمر جلالوی فرماتے ہیں کہ مسلمانوں پہ فرض حجیاں ہے, اور توجہ سنیے گا, مسلمانوں پہ فرض حجیاں ہے, طواف کعبہ ایک راز نہاں ہے. اب اس راز کو کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں. طواف مسلمانوں پہ فرض حجیاں ہے, طواف کعبہ ایک راز نہاں ہے, حرم کے گرد پھر کر ڈھونڈتے ہیں بتوں کا توڑنے والا کہاں ہے. حرم کے گرد پھر کر ڈھونڈتے ہیں بتوں کا توڑنے والا کہاں ہے. تو آئیے میں درخواست کر رہا ہوں جناب امن الابادی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. جناب امن الابادی صاحب, بابا السلام علیکم. ممدو کے حوالے سے بطور خاص جشن سجا جشن سجاد ہم منائیں گے, جشن سجاد ہم منائیں گے, امن کی انجمن سجائیں گے. امن کی انجمن سجائیں گے, جشن سجاد ہم منائیں گے, امن کی انجمن سجائیں گے, امن کی انجمن سجائیں گے. آدمیت کے کاروانوں کو, آدمیت کے کاروانوں کو راہ انسانیت دکھائیں گے, راہ انسانیت دکھائیں گے. ایک سلوات بھیج رہا, ایک مرتبہ دو شعر اور دیکھیے گا بطور خاص. جذبوں کو میرے میسم میں تمار بنا دے, تمار بنا دے, تمار بنا دے, جذبوں کو میرے میسم میں تمار بنا دے, تمار بنا دے, تمار بنا دے, حر کی طرح یا رب میرا کردار بنا دے, حر کی طرح یا رب میرا کردار بنا دے, محشر میں بھی میں فرش عزا جا کے بچھاؤں, عزا جا کے بچھاؤں, عزا جا کے بچھاؤں, مولا کا مجھے ایسا عزادار بنا دے, مولا کا مجھے ایسا عزادار بنا دے. قافیہ بھی بطور خاص ہے, مولا کا
مجھے ایسا آزادار بنا دے. دنیا میں نہیں دولت و جاگیر کی خواہش, جاگیر کی خواہش, جاگیر کی خواہش, یا رب مجھے جنت میں زمیندار بنا دے, یا رب مجھے جنت میں زمیندار بنا دے, یا رب مجھے جنت میں زمیندار بنا دے. حضرت آخری میں ایک مطلب دو شعر دیکھے گا بطور خاص, فرمائش بھی ہوئی ہے. صاحب در جاؤں مرتبہ ہو گیا, صاحب در جاؤں مرتبہ ہو گیا, صاحب در جاؤں مرتبہ ہو گیا, جھک کے مولا کے در پر بڑا ہو گیا, جھک کے مولا کے در پر بڑا ہو گیا. بطور خاص کے جھک کے مولا کے در پر بڑا ہو گیا, یاد سجدے میں مجھے کو حسین آ گئے, یاد سجدے میں مجھے کو حسین آ گئے, آج مجھے سے بھی سجدہ ادا ہو گیا. آج مجھے سے بھی سجدہ ادا ہو گیا, یاد سجدے میں مجھے کو حسین آ گئے, آج مجھ سے بھی سجدہ ادا ہو گیا. بطور خاص کے بعد آج مجھ سے بھی سجدہ ادا ہو گیا, یہ بھی ہے معجزہ میرے عباس کا, یہ بھی ہے معجزہ میرے عباس کا, جس نے چوما علم با وفا ہو گیا. دونوں عالم نے یا نعرہ حیدری, جس نے چوما علم با وفا ہو گیا. بطور خدا جس نے چوما عالم با وفا ہو گیا, اس کو جنت, اس کو جنت کی خوشبو نہ مل پائے گی جو محمد کے در سے جدا ہو گیا, جو محمد کے در سے جدا ہو گیا. بطور خاص دیکھے گا, جو محمد کے در سے جدا ہو گیا, جو محمد کے در سے جدا ہو گیا, فاطمہ کی, فاطمہ کی, منو بھائی دیکھے, فاطمہ کی خوشی ہے خدا کی خوشی, فاطمہ کی خوشی ہے خدا کی خوشی, فاطمہ خوش ہوئی خوش خدا ہو گیا. فاطمہ خوش ہوئی خوش خدا ہو گیا, فاطمہ کی خوشی ہے خدا کی خوشی, فاطمہ خوش ہوئی خوش خدا ہو گیا, فاطمہ خوش ہوئی خوش خدا ہو گیا, سب نے پایا, سب نے پایا علی سے بنا میں خدا, سب نے پایا علی سے بنا میں خدا, ایک بندے سے سب کا بھلا ہو گیا. ایک بندے سے سب کا بھلا ہو گیا, ایک خاک بطور خاصی ہے,
ایک خاک شفا ہر مرض کی دوا، ایک خاک شفا ہر مرض کی دوا، سب کو اس خاک سے فائدہ ہو گیا، سب کو اس خاک سے فائدہ ہو گیا۔ ایک نعرہ حیدری، یا علی یا علی یا علی مدد حق حیدری، سب کو اس خاک سے فائدہ ہو گیا۔ رنگ لے عائشہ کی عزاداریاں، رنگ لے عائشہ کی عزاداریاں، آدمی عاشق کربلا ہو گیا، آدمی عاشق کربلا ہو گیا۔ مقتم لدخل آدمی عاشق کربلا ہو گیا۔ امن بس میں کہاں تھی میرے من قبط، امن بس میں کہاں تھی میرے من قبط، میں سمجھتا ہوں یہ معجزہ ہو گیا، میں سمجھتا ہوں یہ معجزہ ہو گیا، میں سمجھتا ہوں یہ معجزہ۔